برطانیہ میں آباد اوورسیز پاکستانی کشمیری کمیونٹی مختلف شعبوں میں نمایاں کامیابیوں سے ملک کا نام روشن کر رہی ہے۔ آزاد کشمیر سے تعلق رکھنے والے کاؤنسلر شکیل احمد راشٹریل برو کاؤنسل کے میئر منتخب ہو گئے ہیں۔ ٹاؤن ہال میں منعقدہ پروقار تقریب میں انہوں نے میئر کا حلف اٹھایا۔ تقریب کا احوال چیف رپورٹر اسحاق چودھری کی اس رپورٹ میں دیکھیے۔ آزاد کشمیر کی تحصیل ڈڈیال کے گاؤں چھتروں سے تعلق رکھنے والے کونسلر شکیل احمد روسٹل برو کے میئر منتخب ہو گئے ہیں۔ گزشتہ 12 برس سے باسیت کونسلر اپنی خدمات سر انجام دینے والے شکیل احمد کو روسٹل کے تاریخی ٹاؤن ہال میں میئر منتخب کیا گیا تو ہال رنگ برنگی روشنیوں، موسیقی کی دھنوں اور تالیوں سے گونج اٹھا۔ دنیا نیوز سے خصوصی بات چیت کرتے ہوئے میئر شکیل احمد کا کہنا تھا کہ ان کا میئر منتخب ہونا پوری پاکستانی و کشمیری کمیونٹی کے لیے باعث فخر ہے۔ جیسے کہ آپ کو معلوم ہے میں آزاد ڈڈیال میں پیدا ہوا ہوں، آزاد کشمیر میں، اور یہ پراؤڈ مومنٹ ہے میرے لیے اور خصوصاً کشمیری کمیونٹی کے لیے جن کو ہم ریپرزینٹ کرتے ہیں روچڈیل میں، اور روچڈیل تمام کمیونٹی کا شکر گزار ہیں جنہوں نے مجھے 4-5 بار کونسلر بنایا ہے، اور آج انہیں کی کوششوں سے اور انہیں کی وجہ سے آج ہم یہاں پہنچے ہیں، اور یہ بہت پاکستانی اور کشمیری کمیونٹی کے لیے بڑی فخر کی بات ہے۔ اس موقع پر مقامی کونسلر، سیاسی، سماجی، کاروباری شخصیات کے علاوہ میئر کے عزیز و اقارب اور دوستوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی اور شکیل احمد کو روسٹل کا میئر منتخب ہونے پر مبارکباد دی۔ تھینک یو ساک صاحب، تو آج کا دن ہمارے لیے ایک بہت ہی بڑی مسرت کا مقام ہے کہ ہمارے دوست، ہمارے کولیگ اور جو ہے نا وہ راشل کے میئر منتخب ہوئے، آج ان کے اعزاز میں یہ اس سرمنی کا انعقاد ہوا، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ سب کشمیریوں کے لیے یہ بہت بڑے اعزاز کی بات ہے، اور میں ان کو دلی طور پر مبارکباد پیش کرنا چاہوں گا۔ سب تو پہلے تھے لارڈ میئر بڑے سی عجیب صاحب، تاج اس گران ہے، شاید شکیل صاحب اس نے پیدا بھی نہیں ہوئے سن جی وہ لارڈ میئر بڑے سی، اور اس گران ہے آج راشٹر نے میئر فرسٹ ڈسٹرکٹ بنے نے، تو اس موقع پر اسا انہوں کی مبارکباد دینے ہیں۔ تھینک یو، ایز اے فارمر میئر آف راشٹریل میں مبارکباد دیتا ہوں کونسل شکیل کو، اور اس بات میں فخر ہے کہ ایک اور بی ایم ای میئر جو ہے ہمارا بنا ہے فرسٹ سٹیزن، وی شوڈ آل پراؤڈ۔ نہایت ہی ملنسار میرے ساتھی، میرے بھائی، ہمارے کونسل شکیل احمد صاحب آر روچڈیل کے بورو کے میئر بنے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ روچڈیلی کمیونٹی کے لیے بہت بڑا اعزاز ہے کہ نژاد کشمیری پاکستانی برٹش کونسل شکیل احمد نے آج یہ حلف اٹھایا۔ ویلکم ٹو روچڈیل ٹاؤن ہال، آئی ایم امینسلی پراؤڈ ٹو بی میئر شکیل احمدز کنسورٹ دس ایئر۔ وی آر گوئنگ ٹو ڈو اے ٹریمینڈس اماؤنٹ فار دی بورو آف روچڈیل اینڈ ریز اس مچ منی اس وی کین فار آل آف آور چیریٹیز۔ تھینک یو۔ السلام علیکم، آئی جسٹ لائک ٹو وش اے بگ کنگریچولیشنز ٹو مسٹر شکیل احمد who's been elected for the Rochdale mayor elections for 2024 to 2025. I wish you a big success. Hopefully you can do the whole of Rochdale borough community very great, and inshallah more to come in the future. Thank you, bye. Today is very important. Today ek aur mashallah hamare Asian community ke جو ہے وہ لارڈ میئر ان کی انوگریشن سیرمنی تھی، اور شکیل احمد کو بہت مبارک ہو اور ایشین کمیونٹی کو بہت مبارک ہو۔ جی، وی ہیئر ان روچڈیل ایٹ دی انوگریشن آف شکیل احمد صاحب، آج وہ لارڈ میئر کاؤنسل کی ان کی سیرمنی ہوئی ہے، اور بہت پراؤڈ مومنٹ ہے ہمارے پاکستانیوں کے لیے، آزاد کشمیر لوگوں کے لیے، کیونکہ وہ تعلقات آزاد کشمیر سے رکھتے ہیں، اور آف کورس یونائیٹڈ کنگڈم کے لیے۔ 2024-25 کے لیے میئر شکیل احمد کے ہمراہ ان کی بیگم روبینہ بھی باسیت میئرس، جبکہ کونسلر راچل میسی باسیت کنسرٹ کام کریں گی۔ آزاد کشمیر کے ضلع میرپور کی تحصیل ڈڈیال سے تعلق رکھنے والے شکیل احمد کی میئر سرمنی کی تقریب اس خوبصورت اور تاریخی ٹاؤن ہال میں منعقد ہوئی، جہاں آزاد کشمیر اور پاکستان سے تعلق رکھنے والی کمیونٹی کے افراد نے بڑی تعداد میں شرکت کی اور انہیں میئر بننے پر مبارکباد دی۔ اسحاق چودھری، دنیا نیوز، روچڈیل۔